بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، آئی ایم اجاز. دوستو، آج میں آپ کو ہر قسم کے ڈرائیور کی گیگزی دینے والا ہوں، جس میں آپ کو ہر قسم کے این ای سی، سامسنگ، کوالکم، ایس پی ڈی، اس طرح کے سارے زی تھری ایکس باکس کے بھی ڈرائیور اور نئے جو اس کے ڈرائیور ہیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، ورژن ٹو میں بھی، اور جو انفینیٹی ہے اس باکس کے بھی ڈرائیور مل جائیں گے. بہت زیادہ ڈرائیور ہیں ایگزی میں، تو آپ نے اس ایگزی کو ڈاؤن لوڈ کس طرح کرنا ہے اور اس کو استعمال کس طرح کرنا ہے وہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے گزارش ہے، یہ میرا چینل ہے اجاز موبائل ریپیئرنگ کے نام سے، اس کو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں. اور جو دوست گوگل پلس پہ ویڈیو کو دیکھتے ہیں، برائے مہربانی گوگل پلس پہ بھی پلس ضرور کر دیا کریں دوستوں، اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ میں اس طرح کی مزید ویڈیوز لے کے آتا رہوں گا. اگر آپ کی کوئی ریکوائرمنٹ ہے تو پلیز کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ ضرور چھوڑیے گا، تاکہ میں آپ کی ریکوائرمنٹ کو پورا کر سکوں. انشاءاللہ میں آپ کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرنے کی پوری کوشش کروں گا. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک دفعہ پھر آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. تو آئیے دوستوں شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ڈسکرپشن میں دوستو آپ کو ایک لنک ملے گا، جہاں پہ آپ کلک کریں گے تو کچھ اس طرح کا پیج آپ کے پاس اوپن ہو جائے گا. ایڈ فلائی کا ایڈ ہوگا اس کے اوپر، اور آپ کو کرنا ہوگا 5 سیکنڈ کے لیے ویٹ. جیسا کہ ابھی دیکھ رہے ہیں یہ ایک پیج اوپن ہو گیا ہے، اس کے اوپر آپ نے 5 سیکنڈ کے لیے ویٹ کرنا ہے. پلیز ویٹ پہ آ گیا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 5 سیکنڈ کا ایڈ ہے، اور اس کو آپ کیسے کریں گے، جب یہ اسکپ ایڈ آ جائے تو رائٹ کلک کریں اس کے اوپر اور اوپن لنک کے نیو ٹیب پہ چلے جائیں. جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے آپ میری ویب سائٹ پہ پہنچ جائیں گے. یہاں پہ دیکھیں یہ ایگزی کا تھم نیل لگا ہوا ہے، اور یہاں پہ ڈرائیور کی ڈیٹیلز ہے، اور اس کے نیچے اگر آپ سکرول کریں گے تو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کا آپ کو بٹن نظر آئے گا. آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے اوپر ڈاؤن لوڈ پہ کلک کر دیتا ہے، ایک اور لنک اوپن ہو جائے گا. یہاں پہ آپ کو ایڈ فلائی کا ایک ایڈ شو ہوگا، 5 سیکنڈ کے لیے ویٹ کریں 5 سیکنڈ کے لیے، اور یہ ایڈ فنش ہو جائے گا. یہاں پہ ابھی 5 سیکنڈ کے بعد اسکپ ایڈ آ جائے گا. یہاں پہ دیکھیں یہ 5 سیکنڈ ہوں گے. یہاں پہ اسکپ ایڈ پہ آپ جو ہی کلک کریں گے تو آپ میگا کے لنک پہ پہنچ جائیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میگا کے لنک پہ پہنچ گئے ہیں. یہاں پہ ڈاؤن لوڈنگ لنک ہے، اس کے اوپر آپ پہنچ گئے ہیں. یہاں سے آپ اس کو کر سکتے ہیں ڈاؤن لوڈ. یہاں پہ آپ ڈاؤن لوڈ لنک پہ دیکھیں پہنچ گئے ہیں. یہاں پہ آپ ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ ایگزی فائل آ جائے گی. یہاں پہ دیکھیں 124 MB کی یہ فائل ہے. اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ کے پاس ایک آرچیو فائل آ جائے گی. آرچیو فائل کو آپ نے کرنا ہے ایکسٹریکٹ. جب آپ اس کو ایکسٹریکٹ کریں گے تو آپ کے پاس فولڈر آ جائے گا. ایک فولڈر میں آپ کو آل ان ون ڈرائیور پیک کے نام سے ایک ایگزی مل جائے گی. اب آپ نے اس کے اوپر ڈبل کلک کرنا ہے. ڈبل کلک کریں گے تو یہ پروجیکٹ کو لوڈ کرنا شروع کر دے گا. جو ہی یہ پروجیکٹ کو لوڈ کرے گا آپ کے پاس آپ کے ڈرائیور ریکوائرمنٹ ڈرائیور آ جائیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سارے ڈرائیور ہیں، نوکیا ایم ٹی کے ڈرائیور ہیں، این ای سی کے ڈرائیور ہیں، آل ایم ٹی کے ڈرائیور ہیں، ایس پی ڈی کے ڈرائیور ہیں، اور یہاں پہ زی تھری ایکس باکس کے ڈرائیور ہیں. جون سا آپ کو ڈرائیور چاہیے اس کے آپ اوپر جا کے تو کلک کر دیں گے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے آپ کے پاس فولڈر اوپن ہو جائے گا. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں زی تھری ایکس ڈرائیور پیک ہے، ورژن ہے 1.6، اور اس کے یہ نیو لیٹسٹ باکس کے ڈرائیور ہیں ورژن 2 کے ساتھ. ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، اوپن کر سکتے ہیں ایکسٹریکٹ کر کے. اور ایسے ہی جون سا بھی آپ کو ڈرائیور چاہیے آپ کا ڈرائیور اس میں آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا. اگر آپ میری ویب سائٹ یا گوگل پلس پہ پہنچنا چاہتے ہیں یا گوگل پلس پہ کلک کریں تو آپ میری ویب سائٹ پہ پہنچ جائیں گے. یہاں پہ فیس بک پیج بھی، اور یہ یوٹیوب کا لنک ہے. یہاں پہ آپ اگر جی پی جی کے برڈ کے ڈرائیور چاہتے ہیں، جس کا ڈرائیور آپ کے چاہیے اس کے اوپر آپ کلک. کوالکم کے یو ایس پی کے ڈرائیور ہیں، اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں تو کوالکم کا فولڈر اوپن ہو گیا ہے. اس طرح آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ایک نہایت ہی آسان طریقہ ہے، آپ کے ڈرائیور سیف رہیں گے. میری ایگزی کو ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اس کو اپنے کمپیوٹر میں کاپی کر لیں. تو اگر دوستو آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے چینل کو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.